अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज आपको मैं वो इन्फॉर्मेशन दूंगी जो शायद दूसरा आपको कोई नहीं देगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं आप लोगों को बहुत से होशरुबा इंकशाफात करने जा रही हूँ। और सबसे पहली खबर जो है वो मैंने आपको जो देनी है उससे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहती हूँ। आपको पता होगा कि कोर कमांडर हाउस को जलाने वाले पीटीआई के पुरतशद्दुद और जिसे कहते हैं ना दहशतगर्द, जिस तरह से सीएसडी को तबाह करके और जिस तरह से वो वहाँ से ओडी लेकर भागे, और फिर आपने देखा कि जहाँ जहाँ दरूद शरीफ और कलमा लिखा हुआ था इन्होंने वहाँ पर भी डंडे बरसाए। इनका अपना ही कोई, मुझे लगता है कि अपना ही कोई फ़िरका और अपना ही कोई फ़िका है। इन्होंने हमारे फ़ौजियों की अमलाक को ना सिर्फ जलाया बल्कि उनकी वर्दियों को जलाया, उनके बूटों को डंडों के ऊपर रख के इन्होंने वीडियोज़ बनाए। और आपको पता है कि ट्विटर बंद रहा, सोशल मीडिया बंद रहा, जिसकी वजह से बहुत सारे वीडियोस जो हैं वो हम लोग अपलोड नहीं कर पाए। और यकीन करें मेरे पास जो वीडियोस हैं ना वो इतने दिल खराश वीडियोस हैं कि मैं आपको खुद दिखाना नहीं चाहती, क्योंकि क्या होगा कि वो वीडियोस बाहर के मुल्कों के लोग भी देखेंगे, कितनी सुबकी होगी। अब तक जो अपलोड हो चुके हैं ना उतना ही बहुत है। मगर एक वीडियो जिसने सबका दिल दहला कर रख दिया कि जब वो शोहदा जिनको जगह जगह जिनकी तस्वीरें आवेज़ा की गई हैं, इन लोगों ने वहां पर कायद-ए-आज़म जिन्ना हाउस के अंदर जाकर कायद-ए-आज़म का घर जला दिया। इन लोगों ने कलमों का ख्याल नहीं रखा, इन लोगों ने दरूदों का ख्याल नहीं रखा, इन लोगों ने वहां शोहदा के जो तस्वीर थी उनके ऊपर डंडे बरसाए। और फिर एक ऐसा शहीद जिसकी बेटी वहां पर आई और अपने बाप की तस्वीर के साथ चिपक चिपक के वो रोती रही और वो अपने बाप को कुछ ना कह पाई। उसके आंसुओं ने, यकीन करें कि दिल को ऐसे चीर के रख दिया कि जैसे उसके आंसू ये पूछ रहे हों कि बाबा आपने इस कौम के लिए कुर्बानी दी, इस कौम के लिए आप जो है वो इस दुनिया से गए इतनी कुर्बानी देकर कि आज इन्होंने आपको ये सिला दिया है। हैव अ लुक। जी तो जनाब आप लोगों ने देखा, और मुझे नहीं समझ में आता कि खान साहब को जो लोग सपोर्ट करते हैं वो क्यों नहीं चेक करते, फैक्ट चेक क्यों नहीं करते। उनको खान साहब आज कोई झूठ बोल देते हैं, कल कोई झूठ बोल देते हैं। लास्ट मैंने आपको जो व्लॉग बनाया उसमें मैंने आपको बताया कि खान साहब ने कहा कि जो कोई भी फौज के खिलाफ उकसाता है वो गद्दार नहीं बल्कि गद्दारी से भी बड़ा गद्दार होता है, यानी गद्दार से भी ऊपर के लेवल का होता है। आज वही खान साहब जो हैं अपनी अफवाज के खिलाफ इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू देते हुए जनरल आसिम मुनीर का खुलेआम नाम ले रहे हैं। शर्म आनी चाहिए। और लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं। लोग उनसे पूछते क्यों नहीं है कि भैया खान साहब आज आप कुछ और कहते हैं, कल आप कुछ और कहते हैं, आप कहते क्या है, हमारी तो समझ में नहीं आता कि हमने फॉलो किस चीज को करना है। लेकिन नहीं, ये जो यूथी है ना इनका एक खास माइंडसेट है। ये कहते हैं नहीं खान साहब जो है ना उन्होंने हमें जो ज़ोंबीपन का एक टीका लगाया हुआ ना हमारे लिए वही काफ़ी है। बहरहाल मैं आपको बताती हूँ कि आज खान साहब ने, बल्कि जब तक आप ये वीडियो देखेंगे एक दिन गुजर चुका होगा, खान साहब ने कल का दिन जो है वो फिर से स्पीच की, फिर से खिताब फरमाया। खिताब फरमाने का उनको काफ़ी शौक है और उन्होंने फिर से झूठ बोला। उस झूठ का कलाकमा मैं आपको करके बताती हूँ। मैं आपको ये भी बताती हूँ खान साहब ने कहा क्या, और मैं आपको ये भी बताती हूँ कि इसके पीछे सच्चाई थी क्या। अच्छा जी, खान साहब ने कहा, गलत बयानी से काम लेते हुए उन्होंने अवाम को फिर से मिसगाइड करते हुए कहा कि ये जो अल कादर यूनिवर्सिटी वाला मसला चल रहा है जिसमें इन्होंने कई अरब रुपए मलिक रियाज के मुबैना तौर पे जो है वो हत्याए, उनको भी दिए, खुद भी खाए। तो उन्होंने कहा कि मलिक रियाज से बरतानवी क्राइम एजेंसी ने मनी लॉन्ड्रिंग का 170 मिलियन पाउंड जो है वो पाकिस्तान भेजना था। ये खान साहब फरमा रहे हैं झूठ बोलते हुए, और वो कह रहे हैं जो कि हुकूमत पाकिस्तान के अकाउंट में आना था, लेकिन वो पैसा काबीना की मंजूरी से, ये उन्होंने झूठ बोला। उन्होंने कहा काबीना की मंजूरी से सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में भेज दिया। जबकि मलिक रियाज जो है, जो इसकी सच्चाई है वो क्या है वो मैं आपके सामने रखती हूँ। सच्चाई ये है कि मलिक रियाज जो है वो उन्हीं दिनों कराची बहरिया टाउन ज़मीनों के कब्ज़ों के सिलसिले में 460 बिलियन जुर्माना उनको हो चुका हुआ था, वो उन्होंने अदा करना था मलिक रियाज ने। और वो जुर्माना जो है मलिक रियाज ने अपनी जेब से अदा करना था, क्योंकि वो मनी लॉन्ड्रिंग करते हुए पकड़े गए थे और वो पैसा एनसीए ने रिकवर करवाया। और वही पैसा जो है वो मलिक रियाज ने 460 बिलियन रुपए में एडजस्ट करवाया। किससे एडजस्ट करवाया? इमरान खान से एडजस्ट करवाया, जिसके बदले में मलिक रियाज ने बुशरा बीबी के नाम पे इस्लामाबाद में 450 कनाल की जमीन जो है वो उनको ट्रांसफर की, जो कि अल कादर के नाम पे उन्होंने वो ट्रस्ट बना के इस तरीके से उनको ट्रांसफर की थी। अच्छा, और फिर उसके बाद क्या किया? 170 मिलियन पाउंड नहीं बल्कि 190 मिलियन पाउंड, क्योंकि खान साहब ने 170 का नाम लिया, 170 नहीं थे, ये 190 मिलियन पाउंड थे। और ये मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा था जो बेसिकली पकड़ा गया था। खान साहब ने एक और बहुत बड़ा झूठ बोला। खान साहब ने ये कहा कि जनाब
وہ تو کابینہ کی منظوری سے ہوا تھا، جبکہ کابینہ یہ کہتی ہے کہ خان صاحب نے وہ جو ایک لیٹر تھا، سیل بند ایک لفافہ تھا، وہ ہمارے سامنے کھولا ہی نہیں، اور خفیہ اندر کھاتے جو ہے وہ یہ سارا کام کر دیا۔ میں ان یوتھیا بھائیوں اور یوتھنوں آنٹیوں سے اور بہنوں سے پوچھتی ہوں کہ آپ اپنے خان صاحب سے یہ پوچھئے کہ خان صاحب آپ تو کہتے تھے قانون سب کے لیے برابر ہوتا ہے، یہ کیسا قانون ہے کہ آپ ایک طرف تو کرپشن کی باتیں کر رہے ہیں، دوسروں کو آپ کرپشن کے تانے دے رہے ہیں، اور خود آپ کرپشن سے بھی بڑھ کے کرپشن کر رہے ہیں۔ اور یہاں پر میں آپ کے سامنے ایک ثبوت رکھنے جا رہی ہوں، یہ ویڈیو آپ لوگ آڈیو پہلے بھی سن چکے ہیں، جس میں ملک ریاض صاحب، ان کی بیٹی امبر اور ساتھ میں فراق گوگی اور یہ 3 افراد جو ہیں آپس میں بات چیت کر رہے ہوتے ہیں، جس دوران جو ہے وہ بشرا بی بی کے بارے میں کہا جاتا ہے ملک ریاض کو کہ وہ رشوت کے طور پہ 5 کیرٹ کا گولڈ وہ ہیرا مانگ رہی ہیں، جس پہ کہ ملک ریاض کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے انہوں دے دو، کیونکہ ظاہر بات ہے ایک بندے کو اتنے اربوں کا فائدہ ہو رہا ہے، تو 5 کیرٹ کا اگر ہیرا اس کو دے دے گا یا اس کے نام پہ زمین کر دے گا تو اس کے لیے تو فائدہ ہی فائدہ ہے نا، اس کی ساری انگلیاں تو گھی میں ہیں۔ آپ ذرا یہ آڈیو سنیے۔ ہاں جی، فون آیا سی اور کہ انگوٹھی منگوا لے، میں منگوا لیتی ہے تو میں کیا کہنی میں ہفتے نو میری ملاقات ہے تو اس تو پہلے ارینج کر دیں۔ کدو ملاقات ہے؟ ہفتے نو اری کر دے تو منگوا دے۔ میں کہتا اویس نو کہتا امی نے پرسوں آ جائے گی، ان کے اٹھی تیار کر کے منگوا لینا۔ نہیں وہ کہندی ہے مینوں تسی ہیرا منگوا دو تے انگوٹھی میں تو خریداں گی، جو پیسے بنن گے تسی میں دے دینا۔ میں کہ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا دوسری گل ہے کہ انہیں میں نے کہا کہ خان صاحب کا فون آیا وے صبح تالے ٹڑے کھل جان گے سائٹ سے، میں جی رپورٹ جمع کرائی ہے خان صاحب نے کہ میری گارنٹی ہے میں ختم کراواں گا، اور راز اکبر کا لیٹر بھی تم کل مل جائے گا انہیں من کیا، اور جہاں ٹائم ہے ٹاڈا بی بی رات نو من دسے گی، ٹھیک ہے، کیونکہ میری تو پوری چڑھائی کی ہے۔ میں کہ ایک کام نہیں ہوا فرا دیکھو ہیں، ایک کام نہیں ہوا۔ عمران خان صاحب نے بھی 4 دن لے لی ہیں، ابھی تک لیٹر نہیں آیا، تالے بھی لگے ہیں، رپورٹ بھی جمع ہو گئی ہے۔ میں کیا عدالت میں تو کیا بنے گا ہمارا؟ میں نے کہا تو کہتے تم پینک نہ ہو، تو پھر میں نے پہ فون آیا کہ بی بی ہے کہہ رہی ہے ٹھیک ہے کل تن لیٹر لازمی ملے گا۔ یہ ہفتے تو پہلے منگوا دی ہوں۔ تم کس کو انگوٹھی دے رہی تھی؟ تو نے اول کو تم نے دی کیا ہے؟ میں نے کہندی ہے تو کہہ رہا تھی کہ تو پوچھا نہیں تھی پہلے کتنے کیرٹ ہو گئے؟ میں کیا میں تیرے کو پوچھا، میں کہا 3 تم کتنا پہنتے ہو؟ میں نے کہا 3 کے، تم نے کہا 3 ٹھیک ہے، کہتی ہے نہیں 500 کم از کم منگوا کے دو اس کو۔ میں کہا اچھا، تو میں منگوالتی سے میں کہ نہ وہ بھی پی جاوے، میں انہیں منگوالتی ہے واپس، میں کہ تن پرسوں مل جائے گی۔ اور لیٹر میں کل دے داں گا۔ ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ کوئی ابو کہتے ہیں کل لیٹر میں تمہیں بھیج داں گا۔ ہاں میں آج بڑی چڑھائی کی آ کے، میں کہ میں نہیں ڈسٹرب ہوئی ہیں، میں صبح نہ روئی ہوں۔ میں کہ اگر ابو دی اگر میری یہ فیلنگ ہے تو ابو دی کتنی فیلنگ ہے؟ میں کہ جگہ جگہ ابو بندیاں نو ٹریس کر رہے ہیں، فیس کر رہے ہیں، میں کیا اور ہر کوئی لالی پاپ دے رہا ہے۔ میں کیا کہندی نہ پیننگ ہو، میں 2-3 فون اتنے تھلے کیتے نے، میری بی بی نہ گل ہو گئی لیٹر تن کل۔ اچھا جی، بات صرف یہیں تک نہیں رکتی، اس کے بعد میں آپ کو بتاتی ہوں کہ عبدالعلیم خان جو کہ آج کل تو عمران خان کے ساتھ نہیں ہے، اب وہ یوتھیا نہیں رہے، لیکن کچھ عرصہ پہلے وہ یوتھیا تھے اور وہ عمران خان کے بڑے قریبی اور جگری یار تھے، اور ان کا بھی میں آپ کو ایک آڈیو سنوانا چاہتی ہوں، وہ بھی آپ لوگ سن لیجئے، کہ جس میں انہوں نے نجی محفل میں یہ انکشاف کیا تھا کہ بشرا بی بی کی رشوت اور پیسوں کی لین دین پکڑنے پر عمران خان نے 2019 میں آرمی چیف اور اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی چیف یعنی کہ جنرل عاصم کا تبادلہ کرا دیا تھا اور ان کی جگہ فیض حمید کو لگا دیا تھا۔ یہ کیا معاملہ؟ یہ معاملہ میں آپ کو پہلے بھی ولاگز میں بتا چکی ہوں کہ جب خان صاحب نے پارلیمنٹ کے اندر کابینہ کے اندر یہ منظور کرائے بغیر یہ ساری فیور جو ہے ملک ریاض کو دی اور یہ سارا پیسہ رشوت کے طور پہ لیا، اور بشرا بی بی یہ سارا پیسہ ہتھیا رہی تھیں، 5-5 کیرٹ کے ہیرے مانگ رہی تھیں، اور ان کی یہ آڈیو سب سے پہلے کس کے پاس آئی تھی؟ اس وقت عاصم منیر صاحب کے پاس آئی تھی جو کہ آئی ایس آئی کے ہیڈ تھے، اور پھر عاصم منیر نے کیا کیا کہ پورے تمام ثبوت لے کر وہ خان صاحب کے پاس گئے۔ خان صاحب اس وقت پرائم منسٹر تھے، خان صاحب کو جا کے عاصم منیر صاحب نے کہا کہ آپ کی مسز یہ کام کر رہی ہیں اور ریاست کو اس کا علم ہے اور آپ اپنی مسز کو منع کریں۔ خان صاحب نے عاصم منیر صاحب کو کہا کہ ہاں اچھا ہوا آپ نے مجھے بتایا کہ میری بیوی یہ سب کچھ کر رہی ہے، آپ چاہیے میں پیچھے سے نا اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرتا ہوں۔ لیکن سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کے بجائے انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جنرل عاصم منیر کو وہاں سے ہٹا دیا ان کا تبادلہ کرا کے، اور آئی ایس آئی کا ہیڈ کس کو بنا دیا؟ اپنی مرضی کے شخص یعنی کہ جنرل فیض حمید کو۔ اب آپ کو ساری کہانی سمجھ میں آئیے، اور میں چاہوں گی کہ علیم خان کا آڈیو بھی آپ لوگ سنیے۔ تو یہ تھا نیا پاکستان، اور جتنی میں نے محنت کی ہے اتنی تو کسی نے نہیں کی۔ تو عمران خان کو باہر سے دیکھنا اور ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے دیکھنا اور ٹی وی پہ بیٹھ کے دیکھنا اور اس کی باتیں سننا وہ بہت اچھی ہیں،
باتیں تو اس کے علاوہ بھی بہت اچھے اچھے لوگ کرتے ہیں، لیکن جب عمل کی بات آتی ہے تو فرح بی بی کے ذریعے جو رشوت لی گئی ہے پنجاب میں، اور جو ان کی بیگم کو سیٹ ملے ہیں ملک ریاض صاحب سے، آپ کے تو سارے دوست آرمی میں موجود ہیں، اگر ہم سے پوچھیں کہ آپ کے جو پرانے جنرل عاصم کو نکالا گیا تھا کس بات پہ نکالا تھا، کیونکہ جنرل عاصم نے جا کے عمران خان کو بتایا تھا کہ آپ کے گھر میں سیٹ آیا ہے رشوت کا، کیونکہ ملک ریاض صاحب نے بھیجا ہے، اور اس کے بعد ان کو جنرل عاصم کو DGISI سے ہٹا دیا گیا تھا، کیونکہ انہوں نے اس کو کہا تھا کہ یو آر کراسنگ دا لمٹس۔ اور جنرل عاصم تو آپ کے بیچ میٹ ہوں گے یا آپ کے بالکل قریبی ہوں گے، تو آپ ذرا ان سے پوچھیں یہ بات ٹھیک ہے یا نہیں۔ اور مجھے توشے خانے کی گھڑیاں آئی ہیں جن کو بیچا گیا اور جس کے پیسے جو ہے وہ عمران خان صاحب کی بیگم صاحبہ نے وصول کیے ہیں، اس کی وہ تفصیلات کیوں نہیں بتاتے؟ اور اب میں آپ کو ایک اور آڈیو سنانا چاہتی ہوں جو کہ امیر المنافقین کے جھوٹے دعووں پر مبنی ہے. ہیو اے لک. انہوں نے 80 ملین یونٹس ان کے دور میں تھے، ہم اس کو لے کے گئے 116 ارب یونٹس میں. نیازی صاحب، آپ نے بجلی کے ایسے کون سے منصوبے لگائے جن سے پیداوار میں اضافہ ہوا؟ ہماری جو بلین ٹری سونامی تھی، جو ہم درخت لگانے کی کیمپین شروع کی ہوئی تھی، یہ انٹرنیشنلی اکنالج کیا گیا. آپ کو بلین ٹری منصوبے کی شفافیت پر اتنا یقین تھا تو اس کی 3.5 ارب کرپشن کی انکوائری کیوں رکوائی گئی؟ یہ بھی پہلی دفعہ ہوا کہ میں اپنی گھڑی بیچوں، اس کے اوپر ہی شور مچ گیا ہے. میری ذاتی گھڑی ہے، میں اسے بیچوں، میں جو مرضی کروں اسے. گھڑی آپ کی ذاتی ملکیت تھی تو جعلی رسیدیں بنوانے، گھڑی خفیہ فروخت کرنے اور رپورٹ کرنے والے صحافی پر دباؤ کی نوبت کیوں آئی؟ ہمارے دور میں جو پٹرول اور ڈیزل تھا وہ 150 روپے لیٹر پہ تھا. آج کوئی 234 روپے پہ ایک ہے، 224 پہ ایک ہے، 236 پہ ڈیزل ہے. جب تیل نیچے آ گیا ہے تو آج کیوں نہیں کسی کو فکر؟ کیا آپ کے دور میں پیٹرول سستا اس لیے نہیں ہوا تھا کہ آپ IMF سے پیٹرول پر 30 روپے لیوی اور 17% سیل ٹیکس کا معاہدہ کر کے مکر گئے تھے؟ عمران خان جواب دو، عوام کو حساب دو. اور اب میں آپ کو سنانا چاہتی ہوں PTI کی منحرف رکن کا بیان کہ جس میں وہ بتا رہی ہیں کہ جیسے ہی آپ عمران خان سے ڈفر کرو گے آپ کو کیسی کیسی گندی گالیاں پڑتی ہیں. ہیو اے لک. جناب اسپیکر، یہ میرا فون ہے، میں نے ڈیلیٹ نہیں کیے میسج. سوشل میڈیا پہ جو میرے اکاؤنٹ ہے میں نے ڈیلیٹ نہیں کیے وہ کمنٹس. میرے وہ کمنٹس میرے بھائی نے بھی پڑھے، میرے خامد نے بھی پڑھے، میرے گھر کے اور مردوں نے بھی پڑھے، عورتوں نے بھی پڑھے. میری زبان زیب نہیں دیتی کہ میں وہ گالیاں اور وہ کمنٹس اس ایوان کے سامنے، کیا اپنی کسی بیسٹ فرینڈ، فیمیل بیسٹ فرینڈ کے سامنے بھی کھڑے ہو کے وہ دہرا سکوں کہ کون سے الفاظ انہوں نے ہمارے بارے میں نہیں کہے عورت ہونے کے ناطے. اور آپ کو صرف پنکی کہنے پہ غصہ آ جاتا ہے. آپ کہتے ہیں فرح سے کوئی لینا دینا نہیں ہے میرا. عارف نقوی بہت اچھا انسان ہے، میں اس کو 25 سالوں سے جانتا ہوں. آپ کس ایجنڈے کے تحت کام کر رہے ہیں؟ کیا آپ نہیں کر رہے باہر کے ایجنڈے پہ کام؟ آپ کہتے ہیں میں مغرب کو جانتا ہوں، مغرب کو جانتا ہوں. آپ مغرب کو ہی جانتے ہیں واقعی، کیونکہ آپ کو پاکستان کا کچھ پتہ نہیں. جی تو سنا آپ نے. اور گیلے تیتر جیسے لوگ جو لوگوں کو کہتے ہیں کہ خان ہماری ریڈ لائن ہے اور ریڈ لائن کو توڑ کر وہ خود ایئر سیال سے بھاگ رہے ہوتے ہیں، ان کی کیا اصلیت ہے ذرا سنیے. مجھے پاکستان سے باہر جانا پڑ رہا ہے اور جانے کی وجہ یہ ہے کہ لگاتار چھاپے مارے جا رہے ہیں. نہیں، یہ نہ کریں، یہ بہت بڑی زیادتی ہے. قوم کے بچے وہاں سڑکوں پہ مار پیٹ کھا رہے ہیں، قوم کی بیٹیوں کو گھسیٹ رہے ہیں پولیس والے، اور ٹکر کے لوگ یہاں سے بھاگ رہے ہیں. ایسا نہ کریں آپ. یہ ٹکر کے لوگوں کے کہنے پر تو قوم باہر نکلی ہوئی ہے اور آپ یہاں سے بھاگ رہے ہیں. پھر آپ لوگ ہی کہہ رہے ہیں کہ آپ نعوذ باللہ حسینی قافلے ہیں، آپ کا یزیدیت کے خلاف یہ جنگ ہے. تو حسینی قافلے میں تو کوئی نہیں بھاگا تھا. آپ سامنے رہ کر ڈٹ کر مقابلہ کریں. اور اب میں آپ کو ایک ویڈیو آڈیو دکھانا چاہتی ہوں کہ یہ جتنا بھی آپ نے دیکھا ہے نا کہ جیسے آپ PTI کے خلاف بات کریں تو آپ کو کیسی گندی گندی گالیاں پڑتی ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب نے اپنے دور حکومت میں 5000 ولاگرز کو، سوشل میڈیا انفلوئنسرز کو ہائر کیا تھا اور گورنمنٹ کے کھاتے سے ان کو پیسے دیے تھے، گورنمنٹ کے کھاتے سے ان کو لیپ ٹاپس دیے تھے، صرف اس لیے کہ ان کو گالیاں سکھائی گئی تھی، ان کو ہرزہ سرائی کی گئی تھی اور ان کے اوپر پورے 1 سال کی محنت کی گئی ہے. جو آج توڑ پھوڑ کرتے پھرتے ہیں، ایسے نہیں کرتے پھرتے. یہ ثبوت دیکھیے. یہ جو ہے 5000 بھرتی ہوئے ہیں، یہ ہوئے ہیں تقریباً سال، اس کو ہو گیا 1 سال. اب یہ 1200 میری ڈپارٹمنٹ میں ہے، 1200 ان انفارمیشن ہے. باقی 3800 جو ہیں وہ ہر ڈپارٹمنٹ میں 8 20 20 25 25. تو PND ڈپارٹمنٹ کو کل ہم نے کہا ہے کہ کائنڈلی آپ یہ لسٹ ہمیں مہیا کریں کہ کون سے ڈپارٹمنٹ میں کتنے کتنے ہیں، اور ڈسٹرکٹ وائز ہیں. KPK کا کوئی ایسا علاقہ نہیں ہے جہاں سے یہاں یہ لڑکے جو ہے موجود نہ ہو. یہی سر میں آپ کو بتا رہا ہوں.
दिन उन्होंने मुझे पहले दिन इन्होंने मुझे जी ये पहले दिन इन्होंने मुझे लिस्ट दी, तो उसके अंदर नाम था, रीजन था और मोबाइल नंबर था और मेलिंग एड्रेस था। तो मैंने सेक्रेटरी साहब को कहा कि जी मुझे मेलिंग एड्रेस और मोबाइल नहीं चाहिए, मुझे इनके वेबसाइट्स के एड्रेस चाहिए। तो वो मुझे परसों मिल गए, ये उसके साथ है। तो मैंने ये कागज इसी तरह खोला, रैंडमली जिस तरह आपके सामने खोल रहा हूं, मैंने इस तरह गया, नॉट नोइंग कि कौन है। तो मैंने उनको कहा कि ये लड़का जो है 611 नंबर पे, इसका ये वेबसाइट निकालें। तो मेरे सेक्रेटरी साहब का लैपटॉप था, 20-25 लोग बैठे हुए थे, उन्होंने अपने लैपटॉप से इस लड़के का वो वेबसाइट निकाला और इंस्टाग्राम। तो उसके ऊपर तस्वीर लगी हुई थी कि इमरान खान साहब स्टेज के ऊपर बैठे हुए हैं और ये लड़का जो है कान में उसके यहां पे उसका मुंह जो है लगा हुआ है। तो मैंने सेक्रेटरी साहब को कहा कि ये इम्पार्शियलिटी है ये 5000 लड़कों की, कि एक बंदा इतना वो है इन्फ्लुएंस वाला कि वो स्टेज के ऊपर इमरान खान साहब के कान पे यहां पे आगे बात कर रहा है। एट दी गवर्नमेंट एक्सपेंस 25 से 30 हजार रुपए इनको मिला है, लैपटॉप इनके पास है। तो मैंने सेक्रेटरी साहब को कहा कि आप मुझे बताएं कि ये बच्चे करते क्या हैं। तो कहते ये इंटर्न्स हैं। तो इंटर्न वो होता है जो आपसे कुछ सीखता है, जो आपके साथ कोई इंटरेक्शन करता है, जो आपसे तो इनको आप शक्ल किसी ने नहीं देखी है कि कहां है किधर है, घर से काम कर रहे हैं और इनका एक ही वो है कि टू प्रमोट अ पर्टिकुलर पार्टी या टू अपना खिलाफ जो है दूसरे पार्टीज के और एंटी। तो इसके ऊपर मैंने सीएम साहब को कहा है कि मैं एफआईए की इंक्वायरी भी चाहूंगा कि क्या एक्टिविटीज है इनकी, इसके ऊपर प्रॉपर प्रोब होना चाहिए। और ये जितने भी यूथी हजरात हैं, ये इंजीनियर मिर्जा साहब की बात बहुत मानते हैं। तो इंजीनियर मिर्जा कह रहे हैं कि इमरान खान ने अगर ये सब कुछ अब ना माना तो उनके ऊपर अजाब आएगा। क्या कह रहे हैं खुद ही सुन लीजिए। मेरे भाई बात यह है कि सबसे पहले तो इमरान खान साहब की मैं बात करूंगा। मैं आज एक बहुत बड़ी बात प्रेडिक्ट करने लगा हूं। अगर इमरान खान साहब ने इसे कंडेम ना किया, इसे डिसऑन ना किया और अपने मानने वालों को इस हरकत के ऊपर तौबा की तरफ आमादा ना किया, तो मेरी ये बात आपकी वीडियो में रिकॉर्ड रहेगी। आज के बाद इमरान खान साहब उस पस्ती में गिरेंगे कि फिर क़यामत तक उन्हें कोई उठा नहीं सकेगा। और मेरी वीडियोस इनका मुसलसल हार्ट करेंगी। मैं बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा किसी ऐसे शख्स को। हमने तो पुराने बाबों के साथ दुश्मनियां ले ली हैं अल्लाह के नबी इस्लाम की मोहब्बत में। इमरान खान साहब तो शाही कोई नहीं, और इनके सपोर्टर उलमा तारिक जमील साहब और नूरुल्लाह कादरी साहब, ये तो शाही कोई नहीं। मैं बिल्कुल क्लियर कट बता रहा हूं और मैं जिन लोगों के नाम ले रहा हूं ये सब के सब लोग इसे कंडेम करेंगे, वरना ये एलानिया मुजरिम है इस पूरे मामले के अंदर। इनके लिए एक रत्ती बराबर भी कोई माफी नहीं है। और इसके बाद मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ उमर चीमा साहब के बारे में, जो सीनियर सहाफी हैं, कि वो कहते हैं कि खान साहब ने इद्दत के दौरान जब निकाह किया तो सबसे पहले ये जो खबर ब्रेक की थी ये उमर चीमा ने की थी। और खान साहब को जब पता चला कि मेरा ये राज खुल गया है तो खान साहब ने इनकी सुपारी दे दी थी। जी हाँ, इनको मरवाने के लिए सुपारी दे दी थी। नहीं यकीन आता? खुद सुनिए। अब बुशरा बीबी पे मैं स्टोरी कर रहा था निकाह के हवाले से, तो मेरी आदत है मैं एक बात का स्टोरी पे बैठ जाता हूँ कि इस पे ये तहकीक कर लूँ, ये पता कर लूँ, वेरीफाई कर लूँ। जल्दी मैंने क्या की कि 2-3 दिन काम करने के बाद मैंने स्टोरी चला दी। जल्दी का सबब एक चीज बनी कि मुझे पता चला कि खान साहब के हल्के से पता चला, तो उन्होंने कहा जी कि वो किसी को कह रहे थे कि यार ये जो है ना इसको कोई बंदा आके गाड़ी मार जाए ना। तो मैंने कहा कि हो सकता है ये गुस्से में बात कर रहे हैं, लेकिन जो फॉलोअर है उसके लिए ये हुक्म का दर्जा रखता हो, वो खान को खुश करने के लिए गाड़ी मार दे। तो लिहाजा बेहतर है कि जिस स्टोरी की वजह से मुझे कोई गाड़ी किसी ने हेट करना है वो स्टोरी में जल्दी चला दो। ठीक है, तो ये बड़ा डेंजरस फिनोमेना है। जी, तो सब कुछ आप लोगों ने सुन लिया। अच्छा, वो मुझे याद आया, जहां मैं आपको इतने सारे ऑडियोज और वीडियोस प्ले करके बता रही हूँ, तो मुझे याद आया कि इन दिनों के दौरान जितने ये शर्पसंदी होती रही है, इसमें खान साहब के साथ लगातार यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं वो इन्वॉल्व रही हैं। कोर कमांडर हाउस में जाने का भी उनका ही प्लान था। उन्होंने ही लोगों को वहाँ पर इकट्ठा किया था, उसमें उनके साथ 1-2 और साथी शामिल थे। और फिर उसके बाद ये भाग के कहीं छुप गई थी, अंडरग्राउंड हो गई थी, और फाइनली जो है यास्मीन राशिद को गिरफ्तार कर लिया गया। और ये भी बताया जा रहा है, शायद जब तक आप ये वीडियो देखें तब तक सिचुएशन कुछ और हो चुकी हो, लेकिन जब तक ये वीडियो मैं बना रही हूँ उस वक्त तक ये भी बताया जा रहा है कि जैसे ही उनको अरेस्ट किया गया तो उन्होंने करना शुरू कर दिया वो शहबाज गिल वाली एक्टिंग कि मुझे सांस नहीं आ रहा। तो उनको कहा गया कि रखेंगे हम आपको हिरासत में ही, लेकिन चलो हम आपको हॉस्पिटल ले जाते हैं। तो जब तक ये वीडियो मैं बना रही हूँ उस वक्त तक वो हैं हिरासत में, लेकिन उनको हॉस्पिटलाइज कर दिया गया है। तो जब सांसें उखड़ती हैं आप लोगों की
تو جب آپ لوگ اس طرح کے کام کر رہے ہوتے ہو، جب تک آپ یہ شرپسند عناصر کے ساتھ مل کر یہ سب کچھ کروا رہے ہوتے ہو، اس وقت نہیں آپ سوچتے کہ ریاست کے ساتھ ٹکر لینا جو ہے وہ کتنا مہنگا پڑ سکتا ہے؟ تو جناب یہ تھی آج کی ساری خبریں، اور اب تو خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے تحت جو مقدمہ بھی شروع ہونے جا رہا ہے، تو اب آئے گا اصل مزہ۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں آئیے، بتائیے کہ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ لوگ کیا سوچتے سمجھتے ہیں، کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پان۔